बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामीन, बज़्म उर्दू में खुश आमदीद। आज की नशिस्त में हम शामिल कर रहे हैं उर्दू की एक खूबसूरत आवाज़, कतील शिफाई। तो आज हम सबसे पहले कतील शिफाई का मुख्तसर तारुफ, फिर उनकी शायरी की खसूसियात और आखिर में एक गज़ल शामिल करेंगे। तो पेशे खिदमत है तारुफ। उर्दू शायरी को मौसीकियत से मालामाल करने वाले कतील शिफाई का असल नाम औरंगजेब खान था। कतील उनका तखल्लुस था, जबकि हकीम मोहम्मद शिफाई उनके उस्ताद थे। इस हवाले से वो कतील शिफाई के नाम से पहचाने जाते थे। कतील शिफाई 24 दिसंबर 1919 को हरीपुर हजारा में पैदा हुए। वो 16 बरस के थे जब 1935 में वालिद का साया सर से उठ गया। बाप के होते हुए जो आसानियां थीं वो पल भर में गायब हो गईं और तालीम का सिलसिला भी मुनक़ता हो गया। अजीज़ व अकारब के मशवरों पर मुख्तलिफ कारोबार किए, लेकिन मुसलसल नाकामी हुई। 1947 में पाकिस्तान की पहली फिल्म तेरी याद के गीत तख्लीक किए। बाद अज़ां गीत नगारी को उन्होंने पेशे के तौर पर अपना लिया। उनकी शायरी का कई गैर मुल्की ज़ुबानों में भी तर्जमा हो चुका है। उनके 20 शेरी मजमुओं में हरियाली, गजर, जल तरंग, झूमर, मुतरेबा, छतनार, गुफ्तगू, पैरान और आमोख्ता खास तौर पर काबिल ज़िक्र हैं। शेरी मजमूए मुतरेबा पर उन्हें आदमजी अवार्ड दिया गया, जबकि 1994 में उन्हें तमगा हुस्ने कारकर्दगी से नवाजा गया। कतील शिफाई बुनियादी तौर पर एक रोमानवी शायर थे। नुदरत ख्याल, रचाओ और गनायत उनके वो शेरी औसाफ हैं जिनसे इनकार मुमकिन नहीं। उनकी शायरी में जमालियाती तर्ज एहसास जिस भरपूर तवानाई और तनव्वु के साथ नजर आता है, उसकी मिसाल बहुत कम मिलती है। जमालियाती तर्ज एहसास के साथ साथ उन्होंने शेरी तर्ज एहसास को भी नजरअंदाज नहीं किया। रूमानियत को अपनी शायरी में अनोखे तखय्युल की चादर में लपेटकर इंतहाई खूबसूरत और शुस्ता उसलूब में बयान कर देना कतील शिफाई का बहुत बड़ा कारनामा है। क्लासिकी शायरी में रकीब का तस्वर हमें मुख्तलिफ हवालों से मिलता है। शोरा कदम कदम पर अपने रकीब को बेनुकस सुनाते हुए दिखाई देते हैं। कई एक का रवैया खासा जारहाना भी हो जाता है। लेकिन मुलाहिजा कीजिए कि किस लतीफ़ अंदाज में कतील शिफाई ने रकीब की मजम्मत की है। जब भी आता है मेरा नाम तेरे नाम के साथ, जाने क्यों लोग मेरे नाम से जल जाते हैं। और अगर उनके दर्ज झैल शेर को उनकी रोमानवी शायरी की मेराज करार दिया जाए तो बेजा न होगा। रक्स करती हुई आती हैं फिजा से बूंदें, रक्स करती हुई आती हैं फिजा से बूंदें, कोई बदली तेरी पाजेब से टकराई है। अब जरा कतील शिफाई की शायरी की दूसरी जिहतों पर नजर डालते हैं। उनकी शायरी का कैनवस महदूद नहीं। गमे जाना के अलावा वो गमे दौरा के तलख तजर्बात को भी अपने अशार का मौजू बनाने से नहीं हिचकिचाते। अलावाजी उनकी शायरी में हमें मारूजी सदाकतें और असरी करब भी पूरी आबोताब के साथ नजर आता है। उनके तखय्युल की उड़ान तमाम उम्र जारी रही। उनकी शेरी लुगत उनके मजाज की बड़ी नफासत से निशानदही करती है।
قتیل کی غزلیات میں ہمیں رقص، دریا، محبت، پیالہ، پائل اور ہوا کے الفاظ بکثرت ملتے ہیں، جو حتمی طور پر ان کے شعری رویے کا پیراہن بن جاتے ہیں۔ انہوں نے زندگی کے مختلف تجربات و حوادث کو اپنے اسلوب میں بڑی خوبصورتی اور مہارت سے بیان کیا ہے۔ قتیل کی زندگی کے مختلف رنگ تھے اور انہوں نے ان سب رنگوں کی ایک دھنک بنائی جو ان کے اشعار میں ہمیں جگہ جگہ دکھائی دیتی ہے۔ قتیل شفائی کی شاعری کی دوسری اہم جیت ان کی فلمی نغمہ نگاری ہے، جس نے انہیں بے پناہ شہرت عطا کی۔ قتیل نے ان گنت فلمی گیت لکھے۔ کچھ نقادوں کے نزدیک ان کی شہرت فلمی گیت نگاری کی وجہ سے زیادہ تھی۔ قتیل شفائی کے فلمی نغمات میں بھی رچاؤ، رومانیت اور غنائیت کا عنصر غالب تھا۔ ان کی بڑی خوبی یہ ہے کہ انہوں نے فلمی گیتوں میں معیار پر کبھی سمجھوتا نہیں کیا۔ خواجہ خورشید انور نے ان کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ اپنی دھنوں کے لیے قتیل شفائی کے نغمات کو اس لیے پسند کرتے تھے کہ انہوں نے معیار کا دامن نہیں چھوڑا۔ قتیل شفائی نے صرف پاکستانی فلموں کے لیے ہی نہیں بلکہ بھارتی فلموں کے لیے بھی گیت تخلیق کیے۔ وہ بھارتی فلمی صنعت میں بھی بہت مقبول تھے۔ بھارت کے مشہور و معروف گیت نگار، جن میں مجروح سلطان پوری، آنند بخشی، سائر لدھیانوی، قمر جلال آبادی اور حسرت جے پوری شامل ہیں، قتیل شفائی کے بڑے مداح تھے۔ اسے قتیل شفائی کی خوش بختی سے تعبیر کیا جائے تو غلط نہ ہوگا کہ انہیں اعلیٰ درجے کے سنگیت کار مل گئے، جنہوں نے ان نغمات کو لازوال شہرت سے ہمکنار کیا۔ علاوہ ازیں جن گلوکاروں نے ان کے گیتوں کو اپنی آواز دی وہ بھی باکمال تھے۔ ان کے زیادہ تر گیت میڈم نور جہاں، مالا، نسیم بیگم، مہدی حسن اور سلیم رضا نے گائے۔ خواجہ خورشید انور، ماسٹر عنایت حسین، اے حمید اور نوشاد جیسے موسیقاروں نے ان کے نغمات کی دھنیں بنائیں۔ 11 جولائی 2001 کو طویل علالت کے بعد ہمارا یہ لاجواب شاعر اور گیت نگار موت کی وادی میں اتر گیا۔ قتیل شفائی کی غزلیات اور فلمی نغمات کی چاشنی ہمیشہ قائم رہے گی۔ معزز سامعین، آپ پیش خدمت ہے ایک خوبصورت غزل۔ انگڑائی پہ انگڑائی لیتی ہے رات جدائی کی، انگڑائی پہ انگڑائی لیتی ہے رات جدائی کی، تم کیا سمجھو تم کیا جانو بات میری تنہائی کی۔ کون سیاہی گھول رہا تھا وقت کے بہتے دریا میں، کون سیاہی گھول رہا تھا وقت کے بہتے دریا میں نے آنکھ جھکی دیکھی ہے آج اسی ہر جائی کی۔ ٹوٹ گئے سیال نگینے پھوٹ بہے رخساروں پر، ٹوٹ گئے سیال نگینے پھوٹ بہے رخساروں پر، دیکھو میرا ساتھ نہ دینا بات ہے یہ رسوائی کی۔ اور وصل کی رات نہ جانے کیوں اصرار تھا ان کو جانے پر، وصل کی رات نہ جانے کیوں اصرار تھا ان کو جانے پر، وقت سے پہلے ڈوب گئے تاروں نے بڑی دانائی کی۔ اور اڑتے اڑتے آس کا پنچھی دور افق میں ڈوب گیا، اڑتے اڑتے آس کا پنچھی دور افق میں ڈوب گیا، روتے روتے بیٹھ گئی آواز کسی سودائی کی۔ محترم ناظرین، امید ہے آپ کو آج کی غزل اور قتیل شفائی کا تعارف اور شعری محاسن پسند آئے ہوں گے۔
بزم اردو کا مستقل حصہ بنے رہیے، ایسی ہی خوبصورت شاعروں کا تعارف اور ان کے کلام کا نمونہ لے کر حاضر ہوتے رہیں گے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔